रजीम बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वुज़ू दायरा का आखिरी बाब चल रहा है, 20वां बाब। मुतफ़र्रिक़ रिवायतें हैं इसमें। उसमें सैयदना इस्लाम के ज़माने का रंग इस तरह से लिखा है कि सैयदना इस्लाम की ज़ुबान मुबारक से सुनी हुई ये नकल बंदे के खुनमी रज़ी इस तरह बयान फरमाते हैं। यानी इस्लाम खुद फरमा रहे हैं, जो लोग मेहदी को कबूल नहीं करते और रसूलुल्लाह का नाम मुबारक सुनते और दुरूद भेजते हैं, अगर रसूल खुदा इस वक्त हाजिर और उनको खुदा की वही पहुँचाए तो ये लोग अगर संसार ना करे तो बंदा झूठा है। और इस्लाम फरमा रहे हैं, ये लोग जो इस्लाम का इनकार कर रहे हैं और रसूलुल्लाह का नाम लेते हैं, दुरूद भी पढ़ते हैं ना रसूलुल्लाह की। अब इस वक्त अगर रसूलुल्लाह आ जाए और उनको अल्लाह की वही पहुँचाए तो यही लोग जो रसूलुल्लाह का नाम पढ़ रहे हैं, दुरूद भेजते, अपने आप को आशिक बताते, संसार करेंगे, पत्थरे मारेंगे उनके। और उसकी वजह भी आगे बताए हैं क्या बात। और जो कुछ कहता है गलत है, बल्कि लिखे अगर संसार ना करे तो बंदा झूठा है और जो कुछ कहता है गलत है, बल्कि और इस्लाम। क्योंकि रसूलुल्लाह भी जो है वही बात बोलेंगे जो इस्लाम बोल रहे हैं, नफ्स के ख़िलाफ़ बात बोलेंगे। इस्लाम जो कि नफ्स के ख़िलाफ़ दुनिया की मज़म्मत कर रहे हैं, दुनिया को गाली दे रहे हैं, इसीलिए उन लोगों को बुरा लग रहा। रसूलुल्लाह भी आएंगे तो उनके नफ्स के ख़िलाफ़ वाली बात करेंगे। आगे वही बात है। एक रोज़ मियाँ शेर मलिक मुहाजिर मेहदी ने हज़रत में इस्लाम से अर्ज़ किया कि खुनकार आप जो फरमाते हैं सब हक़ है, फिर उलमा आपसे क्यों मुखालिफत करते हैं? फरमाया, ये लोग कमज़ोर हैं, अगर उनको क़ुव्वत हासिल हो और इख्तियारात मिल जाए तो मुझे संसार करें। असल तो इतना कमज़ोर है, अगर इनको ताकत रहती तो मेरे को मारते तो क्यों नहीं? क्योंकि दुनिया इनकी महबूब है। जो शख्स शब व रोज़, यानी मतलब खुद अपने वो, जो शख्स शब व रोज़ उनके महबूब को बुरा कहे वो उनको कैसे भला लगे। हम जो है यहाँ पे दिन रात जो है दुनिया की मज़म्मत करें, दुनिया को गाली दे रही हैं। उल्ला असल कमज़ोर है, उनकी महबूबा को यहाँ पे गाली दी जा रही, उल्ला खाली जो है दूर से बोल रही। अगर ताकत रहती तो जो है उन्होंने संसार करते थे में इस्लाम। और यही वजह है जिस तरह से इस्लाम फरमा रहे हैं कि अगर रसूलुल्लाह इस वक्त मौजूद होते तो जो रसूलुल्लाह का आशिकी का दावा कर रहे हैं, दम भर रहे हैं, ये लोग जो है संसार करते हुए क्यों हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह भी जो है दुनिया की मुखालिफत ही पे जो है आप दावत देते। सहाबा के ज़माने का रंग इस्लाम के बाद देखिए, फ़ौरन सहाबा अपनी जो हालत बताए हैं। बंदगी में शाही नेमत फरमाते हैं, दीन इस्लाम की हालत इस ज़माने में इस दर्जा पहुँच गई है कि एक ख़साब जुन्नारदारों यानी ब्राह्मणों के मोहल्ले में गोश्त का टोकरा उठाकर जाए और पुकार कर कहे कि लोगों गोश्त ख़रीदो, इस वक्त उसका क्या हाल होगा। हज़रत मीर अलैहिस्सलाम का फरमान और सहाबा की रविश आदमियों की नज़र में ऐसी हो गई है। हज़रत सिद्दीक़ विलायत भी मिसाल अक्सर बयान फरमाते हैं। यानी इतना बुरा लगता है लोगों को, जुन्नारदारों के मोहल्ले में जाके गोश्त ख़रीदो बोलना, मतलब अब दीन की बातें करना इतना बुरा लग रहा है जिस तरह उनको बुरा लगता है। और फिर ये उन्होंने अपने ज़माने की बात कर रहे हैं, मतलब कितना वो है। देखिए अब हम कहाँ पे कहाँ गए, इसीलिए देखिए आप सबूत पे उसमें से गुफ्तगू कर लो, मैं तब यहाँ सुन लेते अच्छी तरह से। जैसे दुनिया की मज़म्मत पे गुफ्तगू होती वो वाज बोरिंग वाज होता, क्योंकि नफ्स की जो दुखती रख देती उसके ऊपर जैसा हाथ रखते वो बहुत बुरा दिखता। दूसरी बातें कर लेंगे भाई, उसूल की अकायद के कट्टर में की बातें करेंगे, लेकिन जो इस्लाम की असल दावत है, तरक़ दुनिया की मज़म्मत, दुनिया को गाली देना और अल्लाह के दीदार की तरफ बुलाना, सब छोड़ना, उज़लतशी होना, ये जैसे तवक्कल की बात आएंगी उनको बुरा दिखता। मैं तो इनको बुरा दिखता क्योंकि ऐसा शायद नहीं, उस वक्त की बात कर रहे हैं। और ऐसे दिखता जैसा जो है जुन्नारदारों के मोहल्ले में जो है जाके जो है गोश्त खरीदो बोलना। कितनी कैसी मिसाल दी जाए देखिए, अल्लाह पर फजल फरमाए। फ़ेल अबस की ममानियत के ताल्लुक़ से, यानी बेकार फ़ेल, ख़ासतौर पर फ़ुक़राओं के वास्ते ला यानी फ़ेल, ला यानी बात जो अल्लाह के रास्ते उतर चुके हैं, बहुत जो है रुकावट की वजह बनती है। तो सालों से लिखा है कि एक रोज़ सैयदना मेहदी अलैहिस्सलाम ने देखा एक भाई काड़ी के 2 टुकड़े किए, खाली काड़ी के जो है 2 टुकड़े किए। आपने फरमाया, एक लम्हा तो फरिश्तों को फुर्सत दो, एक लम्हा फरिश्तों को जो है फुर्सत दीजिए। मतलब काड़ी तोड़ने से इस्लाम ने मना किया। फ़ेल है, बस बेकार फ़ेल है, जो करना है अल्लाह के वास्ते करना, बेकार है कि काम नहीं करना। मतलब आज दुनिया में हम कितना महू हो चुके हैं, सारा दिन रात बेकार अफ़ाल में गुजरता है। इस्लाम काड़ी तोड़ने से सहाबा को मना फरमाए। एक लम्हा तो फरिश्तों को इस्लाम ने फरमाया कि फुर्सत दो। जैसे दुनियावी बात नुकसानदेह है, वैसा ही फ़ेल अबस भी नुकसानदेह है, बेकार फ़ेल भी नुकसानदेह है। बंदगी में शाह नेमत फरमाते हैं, जो काम और जो बात फरमान खुदा के ख़िलाफ़ देखे उस पर ज़जर ना करे और रवाना रखे। उसको जो है ज़जर करना चाहिए और रवाना रखना चाहिए। गफलत की नींद हराम के ताल्लुक़ से इस्लाम फरमाते हैं कि बंदा खुदा के हुक्म और किताबुल्लाह के हुक्म से ज़िक्र दवाम फ़र्ज़ कहता है, यानी हमेशा अल्लाह की याद में रहना ही रहना है, हमेशा वो फ़र्ज़ कहता है।
اور جو کچھ بھی اس کے معنی ہو وہ ممنوع ہے. جو کچھ بھی اللہ کے ذکر کو روک رہی ہے فیصلہ فرمایا وہ منع ہے. کیا علم پڑھنا، کیا کسب کرنا اور خلق سے اختلاف رکھنا یعنی ملنا جلنا، اور کیا کھانا کیا سونا غفلت حرام ہے، اور موجب غفلت حرام ہے، اور ہر وہ چیز جو غفلت کی وجہ بنتی ہے وہ حرام ہے. یہ اللہ کے راستے میں جو نکل رہے ہیں ان کے واسطے بہت اہم ہے. اسلام صاف فرما رہے ہیں اللہ تک پہنچنے کا اسلام نے صاف فرمایا کہ اللہ کے حکم سے اور اللہ کی کتاب کے حکم سے ہمیشہ اللہ کے ذکر میں رہنا. جو چیز اس کے واسطے رکاوٹ بن گئی، اچھا کام کیوں نہ ہو، علم پڑھنا اچھا کام ہے، دوسری چیزیں مطلب کسب کرنا، دوسرے جتنے بھی چیزیں ہیں اسلام نے فرمایا کہ جو ہے اگرچہ کہ جو ہے حرام نہیں ہے مگر اللہ کے راستے میں اگر رکاوٹ بن رہا ہو، اللہ کے ذکر کو جو ہے روک رہا تو وہ حرام ہے. اسلام کیا علم پڑھنا، کیا کسب کرنا، کیا لوگوں سے ملنا جلنا، کیا سونا، غفلت بھی حرام، غفلت حرام ہے، اور مطلب خدا کو بھولنا حرام ہے، اور ہر وہ چیز جو خدا کو غافل کرنے کی وجہ بنے وہ بھی حرام ہے. آپ کی عادت مبارکہ تھی کہ طالبوں کے حجرے میں تشریف لے جاتے، اور جس کسی کو اپنے حجرے میں خدا کی یاد میں مشغول و مصروف پاتے تو اس پر نہایت لطف و مہربانی فرماتے، اور اگر اس کو سویا ہوا بھی پاتے تو زبان گجری میں فرماتے اچھے جی اچھے. نہیں حجرے میں ہے اور اس کی یاد جو ہے مثلاً جو ہے روایتوں میں ہے کان لگا کے سنتے بھی تھے مثلاً ناک کی طرف کہ سانس ذکر سے چل رہی نہیں چل رہی، اگر ذکر سے چل رہی تو اسلام سونے دیتے ورنہ جو ہے اٹھا دیا جاتا تھا. تو اسلام فرماتے اچھے جی اچھے. اگر کسی مثلاً بے ڈھنگے کو خدا کی یاد میں نہ پاتے تو اس کے حجرے میں تک نہ ٹھہرتے. آپ فرماتے ہیو نتی پکھال تو کپڑے دھوئے مت دھوئے، اجل ہو بھی نہ چھوٹ سے سکنن را مت سوئی. یعنی روز اپنے دل کو دھویا کر کپڑے دھویا مت دھو جب تک دیدار خدا سے مشرف نہ ہو جائے. اے طالب حق آرام کی نیند مت سو جب تک اللہ کا دیدار نہ ہو، آرام سے سونا نہیں. اب دیکھیے ہم کتنا آرام سے کھاتے پیتے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہتے، مطلب سچے طالب نہیں ہے. سچا طالب وہی ہے جو اللہ کے دیدار میں ہے تو یہ جو ہے آرام کے ساتھ انہیں جو ہے رہ رہا، کھا رہا پی رہا سب کرا، انہیں اللہ کے دیدار کے ساتھ ہے انہیں. اور اللہ کے دیدار کے ساتھ نہیں تو انہیں دوسری طرف لذت جو پا رہا، مطلب انہیں سچا طالب نہیں ہے. سی بات ہے. اللہ میری موت کے صدقے میں ہمیں یہ سچا طالب بنائے. اور دیکھیے کہاں کہاں پہ جو ہے خاص اوقات میں ذکر اللہ کرنے کی مثلاً تاکید فرمائی ہے. سیدنا اسلام فرماتے ہیں کہ جو شخص 6 وقت خدا کو یاد کرے خدا تعالیٰ اس سے رات دن کی بندگی کا اجر ضائع نہ کرے. اہم ہے دیکھیے اس سے پہلے گفتگو ہوئی تھی 6 اوقات ہیں اس کی پابندی کرنے میں نے حکم دیا. پہلا اول فجر سے دن نکلے تک، سورج نکلے تک. اول فجر کا وقت جو سٹارٹ ہو رہا نماز کے بعد نہیں، فجر کا وقت جہاں سے سٹارٹ ہو رہا اول فجر سے دن نکلے تک. دوسرا عصر سے عشاء تک. تیسرا کھاتے پیتے وقت. چوتھا پیشاب پیخانے کے وقت. پانچواں اپنی بیوی سے صحبت کرتے وقت. چھٹواں سوتے وقت. یہ 6 اوقات کی جو شخص پابندی کرے گا تب میں اسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ اس سے رات دن کی بندگی کا اجر ضائع نہ کرے گا. انہیں جو ہے یہ اوقات کی پابندی نہیں کرا اور اس کے دوسرے چیزیں کر رہا، نماز پڑھ رہا، دوسرے کامہ کر رہا، نیک کامہ بھی کر رہا، تو اسلام کے فرمان سے صاحب ثابت ہو رہا کہ مطلب ضائع ہو رہا. وہ یہ کرا تو اس کے جو دوسرے افعال ہیں اللہ کی بندگی کے وہ جب قبول ہو رہے ہیں. لیکن اسلام کا صاحب فرمان ہے جو شخص 6 وقت خدا کو یاد کرے خدا تعالیٰ اس سے رات دن کی بندگی کا اجر ضائع نہ کرے گا. یہ وقت کی پابندی نہیں کرنا، جہاں پہ کرنے کا حکم ہے اپنے دوسرے نیک کاموں بھی کر رہا تو جو ہے اجر وہاں پہ اسلام فرما رہے ہیں اجر ضائع نہیں ہونا ہے. تو یہ 6 اوقات کی پابندی کرنا ہے. کھاتے پیتے وقت کھاتے پیتے وقت پہلے 2 وقت تو سلطان اللیل سلطان نہار ہے، فجر سے طلوع آفتاب، عصر سے عشاء تک، یہ 2 وقت ہے. اور تیسرا کھاتے پیتے وقت. چوتھا بیت الخلاء کے وقت. ہاں زبان سے ذکر نہیں کرتے، ہم سانس سے جو ذکر کرتے وہ جو ہے اس وقت پہ بھی ضروری ہے، حکم ہے. پانچواں اپنی بیوی سے صحبت کرتے وقت، جو شادی شدہ ہے اپنی زوجہ کے قریب گیا وقت جو ہے اس کو وہاں پہ ذکر کرنا. چھٹواں سوتے وقت. یہ وہ اوقات ہے خاص طور پہ جہاں پہ جو ہے آدمی بھول جاتا اللہ کو، خاص طور پہ بیت الخلاء گیا وقت، اپنی عورت کے قریب گیا وقت، کھاتے پیتے وقت بھول جاتے تھے کہ کھاتے پیتے بھول جاتے اللہ کو، اور سوتے وقت. یہ پورے آرام کے جو ہے اوقات ہیں. جی رخصت بھی ہو سکتی ہے مقاموں پہ. جی ہاں صحیح جو سوتے سوتے مرا سکتا ہوں نہیں، کچھ بھی ہو سکتا اس کو. تو بہرحال ان اوقات پہ اسلام نے پابندی کرنے کا حکم دیا ہے. ایک اور ایک روایت کے ساتھ آج کی کوشش ختم کرتے ہیں. راہ خدا میں 4 حجاب فرض ہے. اسلام 4 پردے ہیں بلکہ حجابات. امام الاولیاء حضرت میں اسلام فرماتے ہیں کہ طالب خدا کو راہ خدا میں 4 حجاب ہیں، یعنی دنیا و خلق اور نفس و شیطان. چونکہ 2 اس کے اختیار میں ہیں، یعنی دنیا و خلق ان کو ترک کرے، دنیا کو دیکھ سکتا یہ ترک کر دے، مخلوق کو دیکھ سکتا ترک کر دے. اور نفس و شیطان اس کے اختیار سے باہر ہے اور ان کو دیکھ بھی نہیں سکتا، اس لیے ان سے خدا کی پناہ مانگتا ہے. نفس اور شیطان سے اللہ کی جو ہے پناہ مانگتے ہیں، اللہ تو میرے کو نفس اور شیطان سے بچا، تیری پناہ دے.
دنیا اور مخلوق کو جو ہے ترک کرنا ہے، ترک دنیا کرنا ہے، عزلت از خلق جو ہے کرنا ہے. یہ 4 حجابات ہیں. اسلام نے فرمایا 2 ظاہر ہیں اور 2 باطن ہیں. جو ظاہر ہے ان کو جو ہے ترک کرو، جو چھپے ہوئے ہیں آپ ان کو دیکھ نہیں سکتے، اللہ کی پناہ مانگنے کا اسلام نے حکم دیا. چلا آگے ایک نشست.